حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نیک اعمال کے 5 اثرات مرتب ہوتے ہیں. پہلے نمبر پہ چہرے پہ رونق آتی ہے. دوسرے نمبر پہ دل میں نور پیدا ہوتا ہے. تیسرے نمبر پہ رزق میں کشادگی ہوتی ہے. چوتھے نمبر پہ بدن میں طاقت اور قوت پیدا ہوتی ہے. اور پانچویں نمبر پہ اللہ سبحانہ وتعالی مخلوق کے دلوں میں اس انسان کی محبت پیدا کر دیتے ہیں. انسان بھی بڑا ناشکرا ہے, ہر روز گناہ کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی زمین پر اکڑ کے چلتا ہے. اور ایک اللہ ہے کہ وہ ہر روز اپنے بندوں کو نئی صبح دے کر توبہ کا موقع دیتا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ سے توبہ کریں اور اللہ کو راضی کر لیں. انسان میں اور حیوان میں صرف اتنا فرق ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کو قوت فکر عطا فرمائی ہے, سوچ بوجھ عطا فرمائی ہے, حیوان کو نہیں. اگر آپ اس میں کوئی تضاد نہیں کریں گے تو انسان میں اور حیوان میں پھر کیا فرق رہ جائے گا؟